اگست میں ماحولیات کے عالمی دن کے موقع پر سماجی تنظیم شیر افضل فاؤنڈیشن کی جانب سے ریلی نکالی گئی۔ بالکل خاص میں ماحولیات کے عالمی دن کے موقع پر جہاں سرکاری طور پر کوئی پروگرام ترتیب نہیں دیا، وہیں سماجی تنظیم شیر افضل فاؤنڈیشن کی جانب سے ماحول کو صاف ستھرا رکھنے اور لوگوں کو آگاہی کے لیے ایک ریلی کا اہتمام کیا گیا۔ اس موقع پر سابق ایم این اے ایس اے خان ایڈوکیٹ اور دیگر نے کہا کہ صاف ستھرا ماحول معاشرے کے صحت مند ہونے کی ضمانت ہے، جس کی وجہ سے ہم کئی موجود مرض میں مبتلا ہو رہے ہیں، جبکہ ہر فرد کو ماحول بہتر کرنے کے لیے اپنا کردار ادا کرنا چاہیے، جس کے لیے پہلے اپنے گھروں پھر آس پاس کی جگہوں کو صاف رکھنے کی کوشش کرنی چاہیے۔